ترکن جائز
البتنے کے تن تا مستابی آتے تے بھی کپر ہو جے تم پلتا رہا باقی یہ آج کا عدم قبولیت شہادت یا انہی دے مطا مربت نہ تھی عدم استباب تا مستاب ہوں مستاب مانا سواب جب وہ کب آئے سواب نہ کب آئے ترین کب آئے موسیٰ علیہ السلام جب وہ بڑھ کرے تو اوریانے او کرے ہو اُتے اتماع ناس کونو یہ این کھنی سمجھو جی اجل جا غسل خانہ بند تو بپلا جو رکھیں انہیں تے این امبیار مسلات و سلام جی این حسین ظاہر دولون آئیں این جسمانی آداج بیت باروں بھی انہیں حسین ہوتا ہے اللہ سائیں کہ یہ گال پسند نائی تو موسیٰ علیہ السلام جا بیٹھائے اے بکڑن کپڑا لائے رکھیں پتر دے پتر وٹی پڑھو کرامتن موجزتن موجزتن کپڑا کھنی بابو ایڈو تکو پہ بھجے دیا مانو تکو بھجے موسیٰ علیہ السلام انجھے کڑ بھگو او پتھر اتے علی بیٹھو جاتے سب ای بنی اسرائیل بیٹھا موسیٰ علیہ السلام جی زیارت کیا ہوں بیٹھو گھر کے کچھ منے انہی پتھر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام انجھے پانی گوتنی میں کھنیوں تو نہیں ہوتا ہے انہوں ہیڈو پتھر جو کہا جو کہا کپڑا کھنی بجے تو انہوں میں کانا کا طاقت کمال آئے انہوں کہے کن حضرات فرماتی یہ پتھر او ہو یہ کو کپڑا کھنی موسیٰ علیہ السلام نے بجیو چوکن جا رہو تو ان کے لٹھ جو آئیں تو ہر پاس انہوں ٹھے ٹھے چشمہ پانی جانے کری پیا موچ جائے اللہ سے یہ آگار تو کر دی فن فجر ہن تو پانجے لٹھ کے پتھر کے فن فجرت ہنے تے فن فجرت جو بھی ترتب اذر بیاسا کل حجر جو متوں سینا ہے تا جے کرے تے فیل محذوفا ہی تھی دی عبارت اذر بیاسا کل حجر فضربہ فن فجر اذر بیاسا کل حجر فضربہ فن فجر اللہ پاک فرماس پانجی لٹھ تو پتھر تے ہن وہ لٹھ ہائیں وہ پتھر چیر جی پیو فن فجرت وہ پتھر چیر جی پیو وَسَالَتْ مِنْهُ اِسْنَتَا عَشَرَتْ عَيْنًا سَالَتْ سِينَسًا اے وہی پیا انکھاں بارہ عضو چشمن وہی پیا انکھاں بارہ عضو چشمن چشمن پانی دا بارہ انکھاں نکری پیا چو تا قبیلہ بارہ ہویا اِسْنَتَا عَشَرَتْ عَيْنًا یہ تو نو امیر میں پڑھو آ تا احد عشر کھاں وٹھی اشرون تائیں ہر دو جزا مبنی برفتا الا اسنتا اسنتا جو اکھر جو کھا یو موروا باقی صاحب جو کنزے مبنی ہانے اسنتا عشر تائیں اسنتا یا کڑی حالت نظر تیتے تھی تاں رفعی رفعی تسنے جو رفع الف ساؤں دعا رفعی حالتا تانجے کرے اتے فیل محضوف ماں تانکے گڑھی دکھا رہے ہو سالت منو اسنتا اشرت این قد علم کل اناس مشربہم تحقیق جانے چکا سمورا مانو جانے چکا سمورا قبیلہ پانجے پین جی جگہ کھے وقلنا لهم انو وشربو من رزق اللہ کھاؤ پیو اللہ دے رزق کھا ولا تاسو فی الارض مفسدین اے نقتو تمہاں زمین میں ہن حال میں جو فسادی اب پھر چاہے بوئی نا فرمانی کیا پر پوئے مفسدین بھی چھوا مفسدین تاجے کرے تاسو جی مانا رگو کیسے نقتو تمہاں فسادی تھی کرے ان کے تجرید چبا تجرید اخلاء اللفظ ام بعض المعنی لفظ جی کچھ معنی کرن کچھ معنی چھڑن یہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا اسرا جی معنی ہے رات جو سیر پر پوئے لیلا جو اکھر بیٹھوا تا نکر اسرا جی معنی رو سیر کنا ہے ہتے بھی یہ مفسدین پوئے بیٹھوا ویز کلکم یا موسیٰ یا مفسدین پوئے اے موسیٰ ہر کس نہ صبر کندا سے اساں طعام واحد تے طعام واحد کیڑو بابا من سلوا
انہی کے ان دعاں میں واحد چھو فضولنا ربکا وہ دعا گرتو اسانجلا پانجی ربکا تکٹے اسانجلا شیئم مما تم بتلر جو موضوع تم کانکا ایڈی شیئے کے جان کے زمین پھٹائے تھی من بیانیا من بطلها و قطائها و فومها و عدسها و بصلها ان جے سائن بھاجن کا ان جے ونگن گنگن کا فوم فوم جی مانا اتے آئے ہن تک کنک دال بسر ونگوں بھی ہو جن سبزیوں بھی ہو جن دال بسر بھی ہو جے اور گوشت نتو کن کن مدرسن میں گوشت جامع تندے کر پہنچانا دال بسر کن کن مدرسن میں آئے یہ کراچی میں ہلڑ دیں وڑی وڑی پھر جو بھری پہ گوشت سے ہوتے چونا چھا کر دال بسر ہے نا جو اساں کے کھپے دال بسر یعنی بنی اسرائیل ادا سے آو بسر ہے قال تستبدلون الذي ودنا بالذي خير موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چن چا مٹایو تو تاں انی شے کے جے جکا گھٹ آئے انی شے جے ایو دے کا بھلیا یعنی گھٹ کیڑے حساب سان دال بھلی گوشت بھلو بازار تو گوشت بھلو آ نہ سی دال تو بھلی نہ ہے تاں دے کر میں مار بڑے کے بڑے غریب پور کو بھی گوشت کھارے گا تاں دے کر تاں گوشت چریو دال تا وٹو اور حکمت جے حساب سان چنن جی دال ایں گوشت میں طاقت ایں جڑیا وٹامن سے جڑی نالو تو دال یا یہ چھوٹا کیو کل تاں کے سکھاریو حضرت موسیٰ علیہ السلام سمجھائے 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 تھک دی پیو فا اپو ایر چیو جینا سیاسا کے دال بسر کا تھوم کپے بسر کپن تھوم کپے ونگیوں کپن سبزیوں کپن یہ سب کپ بکر کسا کپے چین تو والا ٹھیک ہے آپ والا سن چند یہ کپے نہیں آپ کو اے بھی تو مصر وہ لئی ونیو کانا کا شہر آنے آنے کمائیو ہر در کائیو سبزی دنیو کائیو ان دن کائیو بسر دسر پان کائیو پھٹائیں دو اللہ کائیں دو تمام محنت تہاں کدو کان کا شہر میں لئی ونیو مصر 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 جے لفظ میں تمام پڑھو اور نو میں دیکھنے انما مصر موئیر وقت کو غیر منصر کو پر جے کنما مطلق کو شہر وقت وہ مصر من الامصار کو کو یو جو کوازو منصر کو تانے کرتے تنمین کو نہیں سبزی سبزی لنگیو اے بھی تو مصر لئی منو کان کان شہر میں فَإِنَّ لَكُمْ فِي مَا سَأَلْتُمْ قُلْتَا کہ تمہاں جلائے انہی میں واشے لکھا تمہاں سوال کیا وَزُرِبَتْ عَلَيْهِمُ ذِلَّةُ ہانے وری اللہ سے مجھے متوں عذاب مطاق بدان انتقامات دیا ہیں انعامات انہ سان گڑو گڑو کب آئے وری انہ سان گڑو سزاؤں سب اللہ سے گڑ بیان کھنو تو وَزُرِبَتْ عَلَيْهِمُ ذِلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ اے ہائی وئی انہاں دے متا ذلت اے مسکینی انہاں تے ذلت اے مسکینی اللہ سیں چھا کرے چلی کی ہانی چلی جڑی طرح بھت کے گارو ہن گوا انہاں سان لگی ویندی آ گارو بھت کھا جدا نہ ہو گوا تے انہاں تے مسکینی اے ذلت ای لگلی انہاں کو دھار چھی نہ پئی و با او بے غضب من اللہ اے موٹیا غضب سان جو کو غضب اللہ دیتا ان میں چھا سمجھ میں آیا تو ذلت اے مسکینی کدیں کدیں ان جو سبب نافرمانی پہ ہو یہ قرآن شریف میں لکھو پیا ومن آرز ان ذکری فإن له معیشتا ضنکا جے کو مجھے قرآن دے احکامن کو مو موڑی دو تو ان کی معیشت تنگ ہو تو مانا نافرمانی جے کرے بھی ذلت اے مسکینی مرتب تھی دیا یہ خاص کر یہودن جے مطا اللہ جی دمر سامو کیا کیوں راو دمر جو اللہ سے ان کے چے تو تہاں ہی کہو وہ نہ کہوں تو دمر بھی چی پہ یہ دمر چھو چھو ذلت چھو تھی ضرب غضب چھو چھو ان جو سبب تو اللہ بتائے ذالک بے انہم کانو یکون بے آیت اللہ یہ ہے نا سبات کفر کندا اللہ جی آیتن جو ہیں قتل کندا ہاں نبی مزارع مزارع تھیو ماضی چھا دے کرے سائیں
खान जे करे कानू यक्तुरून कानू यक्तुरून कतुल कदा नबीन सगोरन के जकरिया अलैहिस्सलाम के कत्ल क्यों या अलैहिस्सलाम के कत्ल क्यों बगैर अल हक ना हक उन के कत्ल ना हक छो छो त नबीन त को गुनाह कई نبیان تے کو بھی گناہ کون کیو نبیان تے کو بھی ظلم کون کیو تا ذکر اللہ پاک فرماتے ہیں جو قتل جی کو سنا ذالک بما اسو وقام یا تدین ایو چھو کیو ایو مذکور انہیں سے زبان جو نہ فرمانی کیو اے حد تک ہوں کپندہ ہا معاسی میں ان اللذین آمن واللذین حادو ایو جملو موتر زوا جناب آلی بنی اسرائیلن جے قصے متوں بنی اسرائیلن جی گال ہلندی چلے اگتے وری بنی اسرائیل شروع تھیندا کنے نہ سائیں واعظ خدرا میسا کو کم ساو بنی اسرائیلن جی گال تھی وچ میں یہ جملو موتر تو اللہ پاک آندو ان الذین آمنو والذین ہادو والنصارا والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ إِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ اللہ پاک فرماتے جن شخصا ایمان آندو انبیاء نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اگ میں بھی نبی انسان بچاندو ایمان والذین ہاتھو این اوے شخص جے کے یہودی تھا این جے کے شخص نصارہ تھا این جے کے سابعی تھا سابعی ایو نکو ٹولو آ ایکڑن چوا تے یہودن جو ٹولو آ بین چوا تے او نصارن جو ٹولو آ سابئی اوا سمجھا کنے نا انے میں اختلاف آ ایکڑا کرتا تے یہودن جی جماع جو ٹولو آ بیا چنتا تے نصارن جی جماع جو ٹولو آ ان جو عقیدہ کڑو ہو اے جکا قوم ہی جکے یعبدون الملائکہ ملائکن جی عبادت کرنا ملائکن ملائکی جن سے ارادی نیانی ہوئی نیانن کے راضی کبو تو انہوں جو ابو راضی تھی پوندو یہ انہوں جو کو ٹولو ہو اللہ پاک فرمائے تو یہ بھی جے کنہانے ایمان آنن حضرت محمد علیہ السلام و سلام تے تو انہوں جو ایمان بھی کبو سمجھا جناب ہے اے نصارہ جمعو آئے نصران جی نصران یقال رجل نصران امرأت نصرانت انہی میں یہ دکھائے صاحب مبالغے دیا انہی کے نصارو چھوٹو چھے دے لئنہم نصر المسیح حضرت عیسیٰ علیہ السلام جی انہیں مدد کی من انصاری اللہ قال الحواریون نانو انصار اللہ تہن دے کرنے کے چھے دے سابعین یہ جمعوا سابع ان جی یہ ورطلا سبا کا سبا کے وجر اذا خرج من الدین پانجو جو کون جے قوم جو دین ہو جے ان کے پھٹو کرے ان کے جب صابئی یہ کو بولوا یہودن جو یا نصارا ٹھیک ہے اللہ پاک فرمائے تو اگے جی بھی ہویا پر ہانے جے کن ایمان انن اللہ سائیں قیامت دی دی سان اے عمل کہوں چنگا تو انن جلا اجر اور ان دے رب وٹ ان تے خوف بھی کونے دکھ وارا بھی نہیں باقی ہانے من آمن من یا موصولیا یا قلبی ماں تاں کے عرض کے ہو تو من موصول لفظ میں مفردہ معنی میں جموا تا جے کرے ان جو بئی رعایت تھیوں لفظ جی بھی معنی جی بھی لفظ میں من مفردہ تا آمن سی ہو مفرد ہوا عمل سی ہو مفرد ہوا فلہم اجرہم اند ربہم علیہم ولاہم سب ان جی معنی جی جی کہہ سا رعایت لال پوری تھی وئی جملو موتردو تھیو اللہ پاک فرمائتو تھی یہودی نصارہ یا جنکے بھی گمراہ طبقہ انٹولا آئین جیکنے کوئی ایمان آنی دا حضرت محمد علیہ السلام تھی تا انہیں جو ایمان مقبولا این کونے تا اوئے اگے گمراہ آتا دے کرے انہیں جو ایمان غیر مقبولا ایمان دے مقبولیت دے کرے اللہ سائیں وچے میں یہ جملو موتردو آنے جی اگتے وری اللہ سے ساگو بنی اسرائیل جو ذکر تو کرے وذکرو اذ اخذنا میثاقکم جہاں وقت ورتو سے ساتھ توانجی پکے وائے دیکھیں
وَقَدْ رَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ وَقَدْ رَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ وَقُلْنَا خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. خیال میں اچھی نا با ہنمانا تھا کیوں جا وقت ورتوں سے اساں تواں جی پکے وائے دیکھی پیو تو ماں تاں کے بدائے چکم تو جاتے کم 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 تے سجو آبا کو مرادا میسا بقوة وقد رفانا قد جو کر کڑیو سے نا سائیں یہ کلمہ تواں کے بدائے چکم تو جدے ماضی حال تھی قد ظاہرہ یا قد مقدر ہوں گی ہتے قد مقدر آئے جا وقت وائدو ورتو سے اساں تواں کا پکو حالانکہ کھیو ہسے اساں تواں جے متھاں تور جبل کی حضرت موسیٰ علیہ السلام جنے وٹھی ہوئے ہمراہن کے تو منجن لا تیار کون ہے اللہ ان متھوں جبل پٹے بیارو وہ چین تا منجو تھا کہ نہ تھا منجو تھا تو ٹھیک نہ تھا منجو تے جبل ہنو تھا تاں جے متھوں چوں نہ سے منجو مانا نبی جی تبلیغ ان تے اثر کون کے دسن کا نبی سگورے کے پر اثر کن کا موچڑ متوں جبل اللہ سے جلن تان پھٹو تو کا جبل چے حاضر منو ان گرہان بھی این دار جس تے ڈنڈو نہ ہوندو تے کم نہ تھی ہاں این گالا سیں وقلنا رکھلا بابا وقلنا ہاں منا اتف این تینو پڑرا وقد رفعنا وقد قلنا خذوا ما آتيناكم وٹھو تا ان شے کے جے کا شے اساں تواں کیڑی نہیں سے قوت سان ایں واذکروا ما فیہ یاد کرے تا ان شے کے جے کا انی میں ہے بالعمل واذکروا فیہ بالعمل یاد چھا سان کیو عمل سان ان تے عمل کیو لعلکم تتقون النار من نہ من تواں بچی وجو پاکاں یا لعلکم تتقون المعاصی ثم تولیتم اللہ پاک پرواہ تو تپو تواں مو موڑو بعد نی میثاق دے طاعت کھاں فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لکنتم من الخاسرین فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لکنتم من الخاسرین لولا کا پو خبر واجب الحبر پڑھو تو کافی آمی کافی آمی تو لولا کا پو خبر جتا ہوں دیا سا واجب الحضر ہوں دیا ہے دیویاں فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ موجودن یا موجودان ہکڑو فضل بھی رحمت تو پو تسنیو جے کنے بینی کے ہک شئے وٹو تو پو موجودن واحد اللہ جو فضل جے کنے نو جے فضل اللہ جو تہانتے این رحمت انی اللہ جی فضل رحمت چاسا رحمت تھی توبہ سا فضل تھو تاخیر عذاب سا فضل یہ تھو جو اللہ تاں کا عذاب پہنچتے کرے چلے اللہ جو فضل تھو اللہ سے تاں جی توبہ قبول کی یہ اللہ جی رحمت تھی رحمت جو تعلق آئے جناب عالی توبہ سا فضل جو تعلق آئے تاخیر عذاب سا لکنتم من الخاسرین یہ جواب ہے لَكُنْتُ مِنَ الْخَاسِرِينَ تَتِيبُ وَآتَمَا حَلَاكْتِ نَرْنْكَ وَلَقَدْ عَلِمْتُمْ وَلَقَدْ عَلِمْتُمْ لَام ایو آئے قسمن وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ تَدُو مِنْكُمْ فِي السَّبْ البتہ کیگ سنانے چکا ہو تمہاں انہیں شخصاں کے جن زیادتی کئی تمہاں کان چھنچر دینی ہمیں پوچھو سے اساں انہیں جلا تتھی پو تمہاں بھولڑا زلیل ہاں کہہ رہا تمہاں بھولڑا زلیل یہ امر تسخیری ہے تسخیری نوران را پڑھو انہوں میں لکھا تھا امر چوڑا مانا انہوں میں استعمال تھی انہوں میں مثالی ہو رہنے تھے امر تسخیر یعنی تمام مانا انہوں میں پوری بولا تھی کہ اللہ جی امر جی تسخیر تھی پہ انہوں جو تفصیل اگتے اندو اہل ایلہ یہ شہر آئے مدین اے تور جبل کے بچے
حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی امت دی متھا اللہ سائیں یہ قانون مقرر کیو تے چھنچر دی دی شکار چاجو مچھی چھنچر دی دی تا مچھی جو شکار نہ کرے رگو اللہ دی عبادت کرے او ٹے فرقہ تھیا ٹے ہکڑا شکار بالکل نہ پیا کر چپڑی کرے وی ٹولو شکار بھی نہ پیو کرے انہوں کے سمجھائے بھی پیو با شکار ٹیوں ٹولو شکار کرے پیو پر اٹکل سا انہوں دریا جے بھر سا وڈا وڈا کھڈا کھنن دریا کے ٹکو جن سنی مچھی ان کھڈن میں اچھی گلتے چھنچر گزری ونے بل شکار کن وہ جے کہ ان کے وائد کن پیا پیا وائد نہ پیا کن ایک صوفیہ اوے ان کے چنتا لمت ازون قوم اللہ مہلکم ایڑی قوم کے تاں وائے چھوتا کہو جن کے اللہ سے برباد کیوا تباہ کیوا سنگو دا اوئی کون تو ہنن چن قالو معذرت نہ لار ولا علم ينتقو اللہ سہی وٹ جان چھڑائیں جے کان اساں کے وائس تا کہ سے اساں کے خبر ہوئی اساں وائد کیو سین پر کون سدھریا جو من نہ من بدھی بدھی سدھری کون وہ اللہ سائیں ان سمورن کے رات جو عذاب جو آیا شکل بن بولا سجن ہاں ان جو بیان قرآن میں کون چپ تو چپ قرآن بھی چپ ان کی اللہ سے تعریف کی ہے پڑھندا سے سورۃ آرا میں ہی دو فجعلناها نکالا وہ کہو سے اساں انی عقوبت کی جعلنا ہا جو ضمیر ورائے تلکل عقوبہ متھو عقوبت سمجھ میں اچے تھی سزا ہا جو ضمیر ان عقوبت دے ورائے عبرت کیو سے اسا ان سزا کے عبرت لما بین یدیھا وما خلفھا ان جے لا جے کو ان دے آڈو اے جے کو نے پوچھا یعنی جے کے اوتے موجود ہا ان لا بھی عبرت تے کے پوتے ایندا ان دے لا بھی عبرت و موعظہ للمتقین اے ان کی اسا نصیحت کہ اسے جعلناها نکالا جعلناها موعظہ کہ اسے سان کے موعظہ کا جڑا متقین متقین اللہ جے کہ اللہ کھوں سجے نرے اللہ کھوں خوف کن تھا متقین دل آواز چھو گن جلا نہ ہاں ان جو وجہ مفسرین ایو بیان تھا کن لئنہم المنتفعون بہا چھو تن موعظت سان نفو کیر وٹھندا وا متقی تاں دے کرے اللہ سائیں موعظت للمتقین فرمایو گال پوری تھی وئی مسلو پورو تھیو اگتے اللہ رب العالمین وری ان بنی اسرائیل دی کڑی قباحت بیان تو کرے کیڑی ہابا لما بین یدی ہا جو ضمیر بابا بدھائے تکم حکومت حکومت جا سمجھ میں اچے تھی زمنن زمنن سراحتن کونے بابا جعلنا ہا مانا جعلنا العقوبت نکالن لما بین ید العقوبت وما خلف العقوبت سب عقوبت لے ضمیر ورنہ